بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. سورة هود کی آیت نمبر 30 اور آیت نمبر 31 ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں کہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم سے کہا یا قومی اے میری قوم اے قوم من ینصرنی من اللہ کون میری مدد کرے گا اللہ کے مقابلے میں ان طردتہم کہ اگر میں ان غریب لوگوں کو اپنی مجلس سے نکال دیتا ہوں افلا تذکرون تم سمجھتے کیوں نہیں ہو ولا اقول لکم اور میں تم سے یہ بات نہیں کہتا عندی خزائن اللہ کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں ولا اعلم الغیب اور میں علم غیب نہیں جانتا ولا اقول اور میں یہ بات بھی نہیں کہتا کہ انی ملک کہ میں فرشتہ ہوں ولا اقول اور میں یہ بات نہیں کہتا للذین ان لوگوں کے واسطے تزدری اعینکم جن کو تمہاری آنکھیں حقیر سمجھتی ہیں جن کو تم حقیر حقارت کی نظر سے دیکھتے ہو کہ لن یؤتیہم اللہ خیرا کہ اللہ ان کے ساتھ اچھا نہیں کریں گے یہ میں ان کو بھی نہیں کہہ سکتا اللہ اعلم بما فی انفسہم اور اللہ بہتر جانتے ہیں جو ان کے دلوں میں ہے انی اذا لمن الظالمین اور میں اگر ایسا کروں گا تو میں ظالموں میں سے ہوں گا. یہ آیت نمبر 30 اور 31 کا خلاصہ ہے سورہ ہود کی. بات چل رہی تھی اس موضوع پر کہ جو کفار تھے سرداران قریش تھے اور حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے سرداران تھے ان لوگوں کا مزاج یہ ہوا کرتا تھا کہ یہ چاہتے تھے کہ غریب لوگ اس مجلس میں نہ بیٹھیں جس مجلس میں ہم لوگ بیٹھتے ہیں جس مجلس کا حصہ ہم لوگ ہیں اس مجلس میں کوئی غریب نہ آئے کہ ہماری توقیر نہیں ہے ہماری وہ اکرام نہیں ہے کہ ہم ان غریبوں کے ساتھ بیٹھ جائیں جن غریبوں کو آپ نے آگے بٹھایا ہوا ہے ہم ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے بیٹھ جائیں یا کسی غریب کے پیچھے بیٹھ جائیں تو آپ ان کو نکالیے. تو اس موضوع پر اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اگر میں ایسا کروں گا کہ کسی غریب کو غریب سمجھ کے کسی کو نادار سمجھ کے کسی کو ان پڑھ گوار سمجھ کے اگر میں نکال دوں گا تو یا قوم اے قوم من ینصرنی من اللہ تو اللہ کے مقابلے میں میری کون مدد کرے گا ان طردتہم اگر میں ان کو نکال دوں گا. سمجھ لیں اللہ کے ہاں امیر اور غریب ہونے میں کسی کا کوئی معاملہ نہیں ہے کہ اللہ کسی کو امیر ہونے کی وجہ سے نوازے کسی کو غریب ہونے کی وجہ سے نوازے. لہذا وہ لوگ جو دین کا کام کرتے ہیں وہ لوگ جو دین کی طرف سے کوئی نسبت رکھتے ہیں ان کو بھی ایسا معاملہ نہیں کرنا چاہیے کہ عمراء کو تو قریب کیا مالداروں کو تو قریب کیا اور جو غریب لوگ ہیں ان کو حقیر سمجھا. چنانچہ حضرت شیخ الہند حضرت محمود الحسن گنگوہی رحمت اللہ علیہ انتقال کے قریب میں ان کی آنکھوں میں کچھ مسئلہ ہو گیا تھا بینائی کمزور ہو گئی تھی تو شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کے پاس بہت سے علماء آیا کرتے تھے سید حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ آیا کرتے تھے اور دیگر بہت سے اکابرین آیا کرتے تھے اور دوپہر کے وقت کھانا حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ ایک نواب صاحب کے ساتھ کھایا کرتے تھے کہ وہ کھانے میں کھانا حضرت کا کھانا انہوں نے اپنے ذمے لے رکھا تھا کہ میں ہی کھانا لے کے آیا کروں گا وغیرہ وغیرہ. تو اس زمانے کے نواب ایسے نہیں ہوتے تھے جیسے آج کے زمانے کے امیر اور نواب ہیں. اس زمانے کے نواب ایسے ہوتے تھے کہ صبح کے وقت پیسے تقسیم کرنا شروع کرتے تھے اور رات تک پیسے ہی تقسیم کرتے رہتے تھے کہ جب دل میں آئی تو آ گئی. اس وقت بھی کروڑ پتی ہوا کرتے تھے. تو کوئی نواب صاحب وہ حضرت کا کھانا لے کے آیا کرتے تھے وہ بڑے اچھے آدمی اور نیک خصلت آدمی تھے. تو شیخ الہند رحمت اللہ علیہ
کہ بس کھانے کا وقت ہوا تو سید حسین احمد مدنی صاحب رحمت اللہ علیہ یہ تھوڑے ہلے کھسکے اور ادھر جانے لگے تو ہاتھ پھیرا کہ حسین احمد کہاں کدھر ہو؟ کہ حضرت وہ آپ کے کھانے کا وقت ہو گیا ہے تو ظاہری بات ہے حضرت کا کھانا الگ ہے اور ہمارا کھانا تو ظاہری بات ہے طلبہ کے ساتھ ہے تو ہم وہاں جائیں گے تو وہاں کھانا کھائیں گے تو یہ آپ کے ساتھ محدود قسم کا کھانا ہے. تو میں نہیں نہیں تم یہاں بیٹھو. کہا نہیں حضرت وہ نواب صاحب آپ کے ساتھ ہیں تو وہ نازک مزاج ہیں سن ان کو برا لگے. تو حضرت نے فرمایا کہ حسین احمد میرا جینا مرنا تمہارے ساتھ ہے. نواب صاحب کو کھانا کھانا ہے تو کھائیں ورنہ باہر جا کے طلبہ کے ساتھ بیٹھ جائیں. یہ ایک بات یاد آ گئی. ہمارے اکابرین کے صفحات بھرے ہوئے ہیں. حضرت گنگوئی رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ انہوں نے حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ جب دارالعلوم دیوبند کی تعمیر ہوئی تو حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ اس میں بڑے محرک اور ظاہری بات بنا دارالعلوم دیوبند کو تعمیر کرنے والے حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ ہی تھے. تو ان کے پاس ایک صاحب آئے چندہ دینے کے لیے اور چندہ دیتے وقت مدرسے کے بارے میں دارالعلوم دیوبند کے بارے میں کوئی بات کر دی تو حضرت فرمایا کہ دیکھو یہ ہمارا کام ہے آپ کے لیے یہ روا نہیں ہے کہ آپ اس میں مشورہ دیں. نہیں حضرت میں تو ایک ایسے بات کر رہا ہوں میں چونکہ مدرسے کو پیسے دے رہا ہوں تو لہٰذا بات کی اہمیت ہونی چاہیے. فرمایا کہ آپ اپنے پیسے لے کے واپس چلے جائیے. حضرت یہ اتنی اشرفیاں ہیں سونے کی اشرفیاں تھیں اور آپ اگر ہندوستان کی تاریخ جانتے ہو تو ہندوستان کی تاریخ کے اندر جو ہندوستان کا سکہ ایک سکہ ایسا رہا ہے جس نے پوری دنیا پہ راج کیا ہے. یہ ہندوستان کا سکہ 800-900 برس تک اس نے ساری دنیا پہ راج کیا ہے اور تاریخ میں اور آج کے زمانے میں کوئی ایسا سکہ نہیں ہے جس نے آج تک ہندوستان کے سکے کا مقابلہ کیا ہو. ہندوستان کا ایک سکہ یہ 102 تولے کا ہوا کرتا تھا اور اس سے جو کم کا سکہ تھا وہ 90 تولے کا ہوا کرتا تھا, پھر اس سے کم کا سکہ 80 تولے کا ہوا کرتا تھا, پھر یوں کرتے کرتے سکہ 1 تولے پہ آ کے پھر دانک کے اوپر بات جاتی تھی. عام ہندوستان کا جو سکہ ہوتا تھا وہ 1 تولہ سونے سے لے کے 102 تولے سونے تک ہوا کرتا تھا. اتنا بھاری سکہ 1 روپیہ, اتنا بھاری 1 روپیہ آج تک تاریخ میں نہ کوئی بنا سکا ہے اور نہ آگے امید ہے کہ کوئی بنا سکے گا. ابھی تو آگے کرنسی اس کے پیچھے سونا تو ہے ہی نہیں. ہماری جو کرنسی ہے اس کے پیچھے سونا ہے ہی نہیں تو اب اس کے اوپر کہاں سے مقابلہ کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا. تو ہندوستان کی مالداری, ہندوستان کو ایسے ہی سونے کی چڑیا نہیں کہتے تھے, ایسے ہی انگریز نے یہاں پر آ کے چاٹنا شروع نہیں کیا ہندوستان کی ساری دولت اٹھا کے. اگر آپ تاریخ پڑھتے ہو, اگر آپ تاریخ دیکھتے ہو تو ہندوستان کی ساری دولت انگلستان اور جو مغربی ممالک ہیں وہاں ساری ہندوستان کی دولت گئی ہے. اور ایک بات آپ سے عرض کر دوں کہ یہاں کا سارا علم بھی وہاں پر گیا ہے کیونکہ ہندوستان علم کی آمازگاہ تھی. یہاں پر آپ دریا سندھ, آج تو کٹ گیا ورنہ دریا سندھ اس نے راستہ بدلی کر لیا, یہ ڈیلٹا بناتا ہوا آتا تھا اور سکھر کا جو شہر ہے یہ سکھر کا شہر یہ اس کے اندر 4500 مدارس ہوا کرتے تھے اور یہ دنیا کی بنیادی مرکزی تعلیم گاہ ہوتی تھی, یہ دنیا کی بنیادی تجربہ گاہ ہوتی تھی اور دنیا کی بنیادی منڈی یہاں سکھر میں لگا کرتی تھی. یہ تو یہ ہمارا ہندوستان پاکستان تو علمی حوالے سے بھی ایسا تھا, علمی حوالے سے بھی ایسا آگے تھا. اور مسلمان سائنسدانوں کے اگر واقعات شروع کر دوں, ایک مسلمان سائنسدان کے نے ایک ایسا چاند بنایا تھا جو کہ رات ہوتے ہی نکل آتا اور پوری رات ہوا میں معلق رہتا تھا اور 450 میل تک اس کی روشنی جایا کرتی تھی, 450 میل تک روشنی جاتی تھی اور پھر صبح کے وقت یہ دوبارہ غروب ہو جاتا تھا, اس کنویں کے اندر سے نکلتا تھا اور کنویں یعنی اتنا بڑا بھی نہیں تھا, اتنا چھوٹا تھا کہ کنویں کی گولائی میں پورا آ جاتا. یہ مسلمان سائنسدانوں کے شاہکار ہیں. اگر آپ کو دیکھنے ہو تو ایک ہماری کتاب ہے متاع وقت کاروان علم, متاع وقت اور کاروان علم, بڑی
چار پانچ سو صفحات کی چھوٹی سی کتاب ہے, اس کے دو حصے ہیں, اس میں 200 صفحات کے اندر تقریباً یہی چھوٹے چھوٹے مختصر کر کے واقعات درج ہیں جو مسلمانوں نے کام کیے. تو بہرحال بات دوسری طرف نکل گئی. تو وہ نواب صاحب وہ آئے اور انہوں نے اشرفیہ کا حضرت گنگوئی حضرت نانوتوی تو لے نہیں رہے, تو بڑے شرمندہ ہوئے کہ حضرت معاف کر دیں, کہ زبان کھولنے سے پہلے معافی مانگنی چاہیے تھی, آپ کے دل میں جو کچھ ہے اس کے بعد ہم آپ کے پیسے قبول نہیں کر سکتے. تو وہ کہنے لگے اچھا. تو باہر نکلے اور چپل باہر رکھے ہوئے تھے. ہمارے ہاں آج کل جو ہوائی چپل آج ہمارے ہاں استعمال ہوتے ہیں, پہلے زمانے میں ہوائی چپل نہیں ہوتے تھے, لکڑی کے چپل ہوا کرتے تھے یا چمڑے کے چپل ہوتے تھے جو کہ بند ہوتے تھے. تو حضرت نانوتوی رحمتہ اللہ علیہ کی چپل کے اندر وہ اشرفیاں بھری اور چلے گئے. حضرت نانوتوی آئیں گے اور چپل پہنیں گے تو پتہ چل جائے گا اس میں اشرفی ہیں, اس میں دینار ہیں اور اس کے اندر سکے بھرے ہوئے سونے کے, تو وہ خود ہی اٹھا لیں گے مدرسے کے لیے. تو حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ جب باہر نکلے تو دیکھا پہننے لگے کہ تیرا کیسی حقیر دنیا ہے, اس کو جتنا بھگاؤ یہ پھر بھی قدموں میں آ کے پڑتی ہے. رمزی اتاری رحمت اللہ علیہ وہاں موجود تھے اور فرماتے ہیں حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے چپل اٹھائے, الٹے کیے اور ان کو جھاڑا جھاڑا اور اس کے اندر کوئی سکہ پھنسا ہوا تھا وہ بھی نکال کے پھینکا, چپل پہنا اور چلے گئے. فرمایا پیچھے مڑ کے بھی نہیں دیکھا کہ سکے کس نے اٹھائے اور کس نے نہیں اٹھائے. اللہ, تو یہ تو ان کے چھوٹے غلاموں کی بات ہے, تو انبیاء کی بات چل رہی ہے. وَيَا قَوْمِ مَنْ يَنصُرُنِي مِنَ اللَّهِ إِن طَرَدْتُهُمْ, اگر میں ان غریب لوگوں کو پیچھے ہٹا دیتا ہوں دین سیکھنے سے تو میری اللہ کے مقابلے میں کون مدد کرے گا. کبھی دین کا جوش, کبھی دین سکھانے کا جوش سوار ہو جاتا ہے, یہ ہر دیندار کی زندگی کا ایک زیور ہوتا ہے. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی ایسا ہوا کہ یہ عتبہ اور شیبہ اور ولید اور ابو جہل اور ابو لہب یہ بیٹھے اور آپ کی باتیں سننے لگے اور سنتے چلے گئے. یہ آپ کی باتیں سن رہے تھے تو درمیان میں حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ حاضر ہوئے اور ان کی آواز بہت اونچی تھی, اتنی اونچی آواز تھی کہ حضرت بلال کے بعد ان کو اذان دینے کی اجازت دی جاتی تھی, آواز ان کی بہت اونچی تھی. تو یہ جیسے ہی داخل ہوئے تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ, اتنی اونچی آواز میں بات کی کہ آپ کے بات کرنے میں حرج ہوا. اور چونکہ وہ مادرزاد نابینا تھے لہٰذا ان کو پتہ ہی نہیں تھا اللہ کے نبی کیا کر رہے ہیں. چنانچہ آواز ہے یا رسول اللہ, آپ کو پریشانی ہوئی اور آپ نے تھوڑا دوسری طرف رخ فرمایا. ابھی رخ فرمایا ہی تھا کہ اللہ نے قرآن نازل کیا, عبس و تولى ان جاءه الاعمى وما يدريك لعله, اور بھی آیات ہیں کہ آپ نے چہرہ کیوں پھیرا, آپ نے اپنی پیشانی کے اوپر تیوری کیوں چڑھائی, ان جاءه الاعمى کے نابینا آ گیا, آپ ان کے پیچھے مت جائیں یہ جو بیٹھے ہوئے بڑے بڑے سردار ہیں. اما من استغنى فانت له تصدى, آپ ان کے پیچھے مت چلیے. ویا قوم من ينصرني من الله, اے میری قوم میری اللہ کے مقابلے میں کون مدد کرے گا. ان طردتهم, اگر میں ان کو نکال دیتا ہوں اپنے مجلس سے. افلا تذکرون, تم سمجھتے کیوں نہیں ہو, یعنی تم اس بات کو نہیں سمجھ سکتے. آگے کچھ اور باتیں آیت نمبر 31 کے اندر انشاءاللہ انترس کروں گا. اللہ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.